بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا اللہ پاک جو میرے بہن بھائی سن رہے ہیں اور جو عمل میں مضبوطی حاصل کرنا چاہ رہے ہیں اللہ پاک ان کے عمل کو مضبوط کر دے, ان کی ہمت کو مضبوط کر دے اور ان کے قوت ارادی کو مضبوط کر دے. آپ اپنے علم سے ان کی مدد فرمائے اللہ پاک, آپ ان کی غیبی مدد فرمائے اور جیسا وہ نیک دل سے چاہتے ہیں ان کا وہ کام ہو جائے. اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا خلاصہ شروع کرتی ہوں. میری آج کی جو ویڈیو ہے وہ قوت ارادی کیا ہے, اس کا سننا بہت ضروری ہے تاکہ آپ کو پتہ لگے حاضرات میں قوت ارادی کیا اہمیت رکھتی ہے. جی تو دوستو, قوت ارادی کا مطلب بہت ہی سمجھا جائے تو بہت ہی آسان ہے اور جن کو نہ سمجھ جائے ان کے لیے تو سمجھے بہت ہی مشکل ہے. قوت ارادی جو ہے ایک ایسی قوت ہے یعنی جس کام کے سر انجام دینے کا ارادہ آپ کرتے ہیں اسے سر انجام دے کر ہی چھوڑتے ہیں. ہر ایک کام کے شروع شروع میں کئی تکلیف رونما ہوتے ہیں. جیسے ہم کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں ہمیں بہت ساری پریشانی آتی ہیں, لیکن اگر ہم ہمت رکھتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اللہ پاک بھی مدد کرتے ہیں اور وہ کام ہو جاتا ہے. اگر ہم جائز اور دکھی مطلب کہ بہن بھائیوں کا سہارا بنتے ہیں یا کسی کی پریشانی کی ختم کرنے کے واسطے ہم اگر کوئی عمل کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کا مدد بھی کرتے ہیں. شروع شروع میں کئی تکلیفیں رونما ہوا کرتی ہیں اور ضروری ہے کہ لیکن کامیاب وہی ہوتا ہے جو ان تکلیفوں کو برداشت کر لیتا ہے. اب ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی تکلیف ہوتی ہے یا کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں یا وہ جو مریض کامیاب ہوتے ہیں جو اپنی بیماری سے لڑ لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, جن لوگوں کو انجیکشن لگنے سے درد ہونا شروع ہو جاتا ہے یا دیکھتے درد ہونا شروع, انہوں نے کہاں کامیاب ہونا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, بہت زیادہ مضبوط دل کا ارادہ رکھے تو انشاءاللہ کامیابی آپ کے خود قدم چومے گی. ٹھیک ہے, حاضرات ایک دفعہ کروا لیں, جنہ ایک پری آپ قابو کر لیں گے نا, میں کہتی ہوں پوری زندگی کے لیے کافی ہے. خاص کر میری بہنوں کے لیے, بہنوں کے لیے تو اتنے پیارے میں دو تین میں ایسے عمل بتاؤں گی کہ ایک دن کے عمل ہوں گے, اس میں روزہ رکھنا ہوگا تو انشاءاللہ پری ایسے آپ کے پاس ہوں گے. پر پہلے حاضرات کرنا سیکھیں, حاضرات نظر آ گئے تو یہ پری جن مغلات حاضرات آپ کی ایسے مدد کریں گے کیونکہ وہ جنات ہی ہیں. ٹھیک ہے, حاضرات کرنا سیکھیں, انشاءاللہ ساری چیزیں آپ کے پاس ہوں گی. بس آپ اپنا ارادہ مضبوط رکھیں, جو عملیات کی بنیاد دینا چاہتے ہیں عمل کرنا چاہتے ہیں بس اپنا ارادہ مضبوط رکھیں. مجھے بار بار کہہ رہی ہوں کہ دل تھوڑا نہیں کرنا, ہم آپ کی مدد کریں گے انشاءاللہ. جو بھائی جو بہن عمل شروع کرے گا ہمیں بتا کے کرے, اجازت لینا ضروری ہے تاکہ ہم اپنے مدرسے کے بچوں سے آپ کے لیے دعا کروائیں گے کہ آپ اس میں کامیاب ہو جائیں. ٹھیک ہے, انشاءاللہ اتنی کوشش ہم آپ کے لیے کریں گے, لیکن پہلے آپ اپنے دل کو مضبوط کریں. قوت ارادی بات وہاں سے شروع کرتے ہیں کہ جب تکلیف کو وہ شخص برداشت کرتا ہے نا, ٹھیک ہے, تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے. اور جب دیکھیں تکلیفیں برداشت کرنے کی عادت ہوتی جاتی ہے قوت ارادی خود بخود مضبوط ہوتی جاتی ہے. ہمیں کوئی بیماری لگتی ہے, ٹھیک ہے, ہماری قوت ارادی جیسے جیسے ہم بیماری سے لڑتے ہیں اور مضبوط ہو جاتی ہے. ہم کہتے ہیں اللہ کے حکم سے اگر یہ آئی ہے تو آ جائے, ہم اس سے لڑیں گے. ٹھیک ہے, کوئی پریشانی دکھ تکلیف آتا ہے تو آپ خود لڑتے ہو اس سے. ٹھیک ہے, کوئی دوسرا نہیں آتا,
ٹھیک ہے، اللہ باقی مدد آتی ہے اور انشاءاللہ اسی کو قوت ارادی کہتے ہیں۔ جب کوئی انسان بیمار ہوتا ہے وہ اپنے آپ سے لڑتا ہے، اور جب لڑتا ہے اور پھر اس بیماری سے وہ جیت جاتا ہے تو یہ قوت ارادی ہی کہلاتی ہے۔ عمل بھی اسی طرح، عمل کی بھی یہی شرطیں ہیں، ٹھیک ہے۔ عملیات کی دنیا بہت آسان ہے لیکن ان لوگوں کے لیے مشکل ہے جو بے وقوف ہیں۔ تو پھر اس شخص کی عادت بن جاتی ہے ان چیزوں کو سہنے کی، تکلیفوں کو سہنے کی، اور وہ پھر مضبوط دل کا مالک بن جاتا ہے۔ اس کو قوت ارادی بھی کا ایک طریقہ بھی کہا جا سکتا ہے۔ ہمیشہ ہر ایک کام کا خود ہی فیصلہ کرنا چاہیے، اپنے آپ کو دوسروں کے حوالے کبھی نہ کرو۔ ہمیشہ نصیحتیں یاد رکھیں آپ بس، کہ ہمیشہ یہ نہ کہیں کہ فلاں کام فلاں کر دیں، میں نہیں کروں، میں ایسے نہیں ہوتا۔ نہیں، آپ خود کریں، انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ جو لوگ دوسروں پہ ڈالتے ہیں، میں نے پہلے بھی عقیدے میں بتایا کہ جو لوگ اپنا کام دوسروں پہ پھینک دیتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ وہ لوگ بہت مضبوط دل کے مالک ہوتے ہیں جو اپنا کام خود کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اپنا کام کبھی کسی پر نہ ڈالو، خود کرو، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اور بھی قوت ارادی کمزور ہو جاتی ہے اگر ہم اپنا کام کسی اور پر ڈال دیتے ہیں۔ پھر جب کسی کام کے کرنے کا فیصلہ کر لیا تو ہم اس میں مصروف ہو جاؤ، مضبوطی دکھاؤ۔ ہم کتنے ہی مشکل پیش آ جائیں، کبھی ہمت نہ ہارو۔ استقلال کو اپنے ہاتھ سے کبھی جانے نہ دو۔ کامیابی یقینی ہے، آپ کے قدم چومے گی۔ زبردست قوت ارادی کے آگے سخت پتھر موم ہو کر بہ جاتا ہے۔ عملیات ایک دن کے اندر حاصلات ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر دل مضبوط ہو، قوت ارادی اتنی مضبوط ہو، ٹھیک ہے۔ یہاں پر آپ کے ساتھ میں ایک واقعہ شیئر کرتی ہوں۔ واقعہ فرہاد میں کسی طرح پہاڑوں کے پہاڑوں کے پہاڑ تن تنہا کاٹ کر رکھ دیے تھے، ٹھیک ہے۔ اور یخی کا واقعہ ہے، تو وہاں ایک شخص کا نام فرہاد تھا۔ اس نے پہاڑوں کے پہاڑ جو اسے تھے نا، اس کو جڑ اس کی ختم کر دیا توڑ توڑ کے، اور اف تک نہ کی تھی۔ کسی کام کے شروع کرنے سے پہلے اس کے سر انجام دینے کا دلی سچا شوق ہونا یہ قوت ارادی ہے۔ اور جو کام کرنے کے قابل ہو اسے اچھی طرح کرنا چاہیے، بس پھر کوئی وجہ نہیں کہ آپ کامیاب نہ ہو۔ جاننا چاہیے کہ قوت ارادی یکسوئی قلب اور استطاعت بڑھتی ہے، ٹھیک ہے۔ ایسے اوپر میں ہم نے بتایا تھا کہ یکسوئی، قوت ارادی اور اخلاص، یہ تین چیزیں لے کر آپ نے چلنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یکسوئی استطاعت بڑھتے ہیں، تصور سے تصور بڑھ جاتا ہے، اجتماعی خیالات سے، اور اجتماعی خیالات بڑھتے ہی دل میں شوق پیدا ہونے لگ جاتا ہے اور قوت مضبوط ہونے لگ جاتی ہے۔ بس جب تک کسی کام کے سر انجام دینے کا شوق نہ ہو تو وہ کامیاب کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے، وہ کام آپ کبھی نہیں کر سکتے۔ اور جب شوق ہوگا تو اس وقت فوراً جیسا آپ سوچیں گے ویسا آپ کام ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور پھر آپ جب شوق بڑھے گا، تصور بڑھے گا کہ ہم حضرات ایسے ہوں گے، جنات ایسے ہوں گے، پرنی ایسے ہوں گے، تو پھر آپ کا دل اور شوق پیدا ہوگا، تو دل مضبوط ہوگا، شوق ہوگا، اس کام کے متعلق خیالات جمع ہوتے چلے جائیں گے، اور پھر تصور بڑھتا چلا جائے گا۔ اس طرح قوت ارادی، دل میں مضبوطی خود بخود بڑھتی چلی جائے گی۔ یکسوئی قلب کا مطلب ہے دل کو ایک طرف لگا لینا۔ یکسوئی، جیسے اوپر بتایا گیا تھا کہ یکسوئی کا مطلب ہے دل کو ایک طرف لگا لینا، اور پھر جو ہے ایک دل کو مضبوط رکھ لینا۔ دل اپنی مرضی کا مالک نہیں ہے، یہ اپنے جن کے اندر دھڑکتا ہے یہ انہی کا محتاج ہوتا ہے۔ ہم جس طرح اس کو چاہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو اس کو ایک کام کی طرف رجوع رہنے دیں گے تو اسی کام میں لگا رہے گا، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی ہمارے خیال میں دوسرا خیال نہ آیا وہ پھر سے اپنی ٹون میں آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ ایک تو وہ جو صرف دماغ سے پیدا ہو کر دل تک پہنچتے ہیں خیال، وہ خیالات اور ہوتے ہیں، وہ اندرونی خیالات، اور دوسرے بیرونی خیالات
ان سب کو ملا جلا کر, ٹھیک ہے نا, یہ بنتے ہیں. دماغ کا کام ہوتا ہے سونگنا, ٹٹولنا, ٹھیک ہے, تو ایک حس پیدا کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو دل اس کو, دماغ دیکھیں, دماغ سمجھے آپ ہے. عمل جو ہے اس کی خوبصورتی وہ دل ہے. آپ عمل کو کتنی خوبصورتی سے کرتے ہیں, کس طرح آپ سمجھتے ہیں, کیسے اس کو سونگتے ہیں, ٹٹولتے ہیں, کیا کرتے ہیں, اتنا ہی اس کو آپ کو اچھے طریقے سے رزلٹ ملے گا. یہ ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے. آج میں آپ کو قوت ارادی کے بارے میں اتنا ہی بتاؤں گی, اور جو میری اگلی آنے والی ویڈیو ہے, ٹھیک ہے, اس میں میں قوت ارادی کا پارٹ 2 آپ کو بتاؤں گی, ٹھیک ہے. اور جاتے جاتے اگر میری بات آپ کو اتنی سمجھ آ گئی ہے تو پلیز کمنٹس کریں, شیئر کریں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. آپ کو بیل آئیکن نیچے نظر آ رہا ہوگا, ریڈ کلر کے اوپر آپ کلک کریں تو انشاءاللہ آپ کو جتنی بھی آنے والی میری حضرات کی ویڈیو ہے انشاءاللہ آپ تک پہنچ جائے گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. تہ دل سے دعا کرتی ہوں کہ آپ بھی خوش رہیں اور آپ کی پریشانی دکھ تکلیف تمام ختم ہو جائے. اور جو بھائی کی بہن عامل بننا چاہتے ہیں, عالمہ بننا چاہتی ہے یا عاملہ بننا چاہتی ہے, تو اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ کامیابی اس کے قدموں میں ہے. تو جیسے جیسے بتایا جائے ویسے ویسے کریں, انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے. اسی کے ساتھ ٹیچر عائشہ کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیجیے گا, اور کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی. اگر اچھی لگی ہے تو ضرور بتائیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ.